لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيد المرسلين وعلى أمير المؤمنين وعلى سيدة نساء العالمين التي قالت بعد وفاة أبيها: صب دليا مصائب الله والنها، صب دليا مصرنا لياليا، والحسن المجتبى مسموم بسم الجفا، والحسين شهيد بكربلا الذي إذا أراد أن يتقدم إلى القتال نظر يمينا وشمالا ونداء: أين أين عباس؟ أين أين مسلم ابن أوسجا؟ أين أين علي أكبر؟ فسمعت زينب عليها السلام نداء الحسين فخرجت فأخذت بإناء الجواد، ثم ركب الحسين على جواد وتقدم نحو القوم فنداء: هل من ناصر ينصرنا؟ هل من معين يعيننا؟ هل من مجير يجيرنا؟ فقاتل وقد قتل فنادى مناديا: ألا قد ذبح الحسين بكربلاء؟ ألا قد ذبح الحسين بكربلاء؟ فندبنا بنات الزهراء ومحمدا وعليا وفاطمة وحسنا وحسينا ومظلوما، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أيام عزاء کا آخری دن، اور اس کے یہ آخری لمحات، گویا کہ 1441 ہجری کے عزا کے ایام ہم سے رخصت ہو رہے ہیں. ابھی میں صاحب پڑھوں گا، لیکن تھوڑا سا آنسوؤں کو ضبط کر کے دو چار دقیقے پیغام کربلا سنتے چلیں. یہ ایام جو ختم ہو رہے ہیں، کچھ ہم سے سوال بھی چھوڑے جا رہے ہیں کہ کیا ہم نے 2 مہینے 8 دن میں جو عزا کی، یا حسین کا فرش بچھایا، یا جو حسین کا ماتم کیا،
کیا ہم نے روح کربلا کو اخذ کرنے کے ساتھ ساتھ کیا یا فقط ہم رونے کو روح عزا سمجھتے رہے، ہم ماتم کرنے کو روح عزا سمجھتے رہے، ہم تقریر کرنے کو روح عزا سمجھتے رہے، یا اس کے علاوہ بھی کوئی شے ہے جو روح عزا ہے؟ تو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ فقط ماتم عزاداری کا حصہ ہے، رونا عزاداری کا حصہ ہے، ہماری تقریریں عزاداری کا حصہ ہیں، لیکن فقط رونا عزاداری نہیں ہے، فقط ماتم کرنا عزاداری نہیں ہے، فقط تقریریں کرنا عزاداری نہیں ہے، بلکہ کربلا کو اپنی زندگی میں اتار لینا ہی عزاداری ہے۔ پوری توجہ رکھیے گا، چند پیغامات ہیں چھوٹے چھوٹے سے اور پھر مصائب کی طرف تو میں ہی ہوں، مصائب کو مکمل کر دوں گا۔ دیکھیے، آپ نے علم اٹھایا اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے حق عزاداری ادا کر دیا، تو کیا عزاداری کا حق ادا ہو گیا؟ آپ نے اپنے گھر میں مولا کا فرش بچھایا اور آپ یہ سمجھنے لگے کہ آپ نے عزاداری کا حق ادا کر دیا، کیا عزاداری کا حق ادا ہو گیا؟ ہوا۔ آپ نے اجڑے ہوئے اہل حرم کا ماتم کیا اور گریا کیا، تو کیا یہ گریا عزاداری کا حق ادا ہو گیا؟ کہتے ہیں کہ مولا کبھی بھی اس علم کو اٹھانے کو پسند نہیں کریں گے جو اپنے بھائی کا حق تو ادا نہ کرے مگر عباس کا علم اٹھا لے۔ شہزادی اس فرش کو بچھانے کو قبول نہ کریں گی کہ جو گھر میں اپنے ماں باپ کا بستر ٹھیک نہ کرے اور عزاداری کے لیے فرش عزائے حسین بچھا دے۔ حسین کی دکھیاری بہن کی مصیبت پہ تو گریا کرے لیکن خود اس کے گھر میں اس کی بہن رہتی ہے اور اس کی مزاج پرسی نہ کرے۔ عزاداری فقط ماتم کا نام نہیں ہے، عزاداری فقط رونے کا نام نہیں ہے، بلکہ عزاداری اپنی زندگی میں اتار لینے کا نام۔ معاف کیجئے گا، بڑے سخت جملے کہہ رہا ہوں۔ ہم نے کربلا سے ظاہری طور سے کربلا لیا ہے، روح کربلا ہم نے نہیں لیا۔ اگر ہم نے روح کربلا لیا ہوتا تو ہم نے زمانے کو حسینی کردار دیے ہوتے۔ ذرا توجہ کر لیجئے، چند حسینی کردار۔ بھائی کچھ لوگوں نے لیا ہے روح کربلا۔ بھیا آیت اللہ سیستانی کسے کہتے ہیں؟ آیت اللہ خامنئی کسے کہتے ہیں؟ سید حسن نصر اللہ کسے کہتے ہیں؟ آیت اللہ زکزکی کسے کہتے ہیں؟ شیخ النمر کسے کہتے ہیں؟ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے روح کربلا کو اپنی زندگی میں اتار لیا ہے۔ آخری جملہ، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری موقع پرستی روح کربلا سے دور کر کے کہیں پہ سرے سعد نہ بنا دے۔ یہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے، کہیں ہماری موقع پرستی ہمیں پہ سرے سعد نہ بنا دے۔ تو ہمیشہ روح کربلا کو زندگی میں اتارنے کی کوشش کیجئے۔ اور ایک اور آخری بات، اور وہیں سے مصائب زیادہ نہیں پڑھوں گا، جو وقت ہے اسی کے اندر ختم کر دوں گا۔ دیکھیے، آج ہمارا مسلک، آج ہماری شیعت، آج ہماری قوم بہت ہی کشمکش میں ہے۔ میں نے بھی امامہ لگا رکھا ہے، بہت سارے لوگوں نے اس سے پہلے بھی امامہ لگا کے تقریریں کی ہوں گی، بہت سارے لوگ اس کے بعد بھی کریں گے، آج کے بعد بھی تقریریں ہوں گی۔ تو آپ فیصلہ نہیں کر پاتے کہ آج والا مولوی ٹھیک کہہ رہا ہے یا کل والے مولوی نے ٹھیک کہا یا آنے والے کل کے زمانے میں مولوی ٹھیک کہے گا۔ تو دیکھیے، ہماری شیعت گوناگوں حالات سے گزر رہی ہے، اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہمارے قوم کا ہر فرد صاحب بصیرت بن جائے۔ وہ کیسے بنے گا؟ ایک چھوٹا سا فارمولا دیے جا رہا ہوں۔ بھیا جتنے لوگ ہیں اینڈرائڈ فون یوز کرتے ہیں، منیمم ہر آدمی 2 گھنٹے اینڈرائڈ فون یوز کرتا ہے، اس میں سے میں آپ سے 5 منٹ چاہتا ہوں۔ 5 منٹ مجھے دے دیجئے۔ کرنا کیا ہے؟ گوگل پہ جائیے، اپنے پسند کی ایک کتاب کا نام گوگل پہ ٹائپ کیجئے۔ ساری زبانوں میں کتابیں موجود ہیں، ہندی میں، انگلش میں، اردو میں، اگر نہیں کچھ آتی ہے تو انگلش رومن اسکرپٹ میں بھی کتابیں موجود ہیں، ڈاؤن لوڈ کیجئے اور طے کیجئے کہ روزانہ فقط ہم ایک پیج پڑھیں گے۔ کتنا پڑھنا ہے؟ اونلی ون پیج، ایک صفحہ پڑھنا ہے آپ کو۔ کتنا صرف ہوگا آپ کا؟ 4 سے 5 منٹ۔ اور آج یہ طے کر کے اٹھئے کہ اگلی بار جب ایام عزا کی آخری دن میں یہاں مولانا ابو ذر کی تقریر سنیں گے اور اگر ان سے ملاقات ہو گئی تو میں کہوں گا مولانا ابو ذر میں نے ایک کتاب ختم کر لی ہے۔
تو اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ ہماری سنی ہوئی باتیں ہو سکتا ہے پتہ نہیں صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں، لیکن جو ہم نے کتابوں سے دیکھا ہے وہ ہمیں روح کربلا تک بھی لے جائے گی کتاب، اصل مقصد تک پہنچائے گی کتاب، پھر ہم اصل مقصد سمجھ پائیں گے کہ حسین جو سن 61 ہجری میں حلم ناصرن ینصرنا کی صدا بلند کر رہے ہیں، وہ حسین مدد کے لیے آواز نہیں بلند کر رہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آگیا مسائب تک. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امام علی مقام جو کربلا کے میدان میں حلم ناصرن ینصرنا کی صدا بلند کر رہے ہیں، کیا حسین مدد کے لیے بلا رہے ہیں؟ وہ حسین کیا مدد کے لیے آواز دے گا جس کا کڑیل جوان پیاسا مارا گیا؟ وہ حسین مدد کے لیے کیا بلائے گا کسی کو جس کے عباس جیسے بھائی کے بازو قلم ہو گئے ہو؟ وہ حسین کسی کو مدد کے لیے کیا بلائے گا جس کا ننھا بچہ علی اصغر ہاتھوں پہ منقلب ہو گیا؟ مولا حسین، آپ کو کسی نے کوئی پرسہ نہیں دیا. ہمارے یہاں دستور کیا ہے، جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو پڑوسی، عزیز، ملنے والے، رشتہ دار سب آتے ہیں اور پرسہ دے دیتے ہیں. میں بار بار کہتا ہوں پرسے سے کچھ ہو نہیں جاتا، لیکن تھوڑی سی تسکین قلب کا سبب مہیا ہو جاتا ہے. حائر غربت حسین، علی اکبر مارے گئے کسی نے کوئی پرسہ نہیں دیا، عباس کے بازو قلم ہو گئے کسی نے کوئی پرسہ نہیں دیا، علی اکبر کے سینے میں برچی کی یعنی ٹوٹی کسی نے کوئی پرسہ نہیں دیا، عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوئے، ہائے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. ہاں دادارو، ہم یہاں پرسہ دینے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. یہی نہیں بلکہ بعد شہادت حسین زینب کو بھی کسی نے کوئی پرسہ نہیں دیا. اللہ اکبر. ستم بالائے ستم تو یہ ہے کہ زینب جب کربلا سے کوفے میں وارد ہوئی ہے تو لوگ کہتے تھے باغی کی بہن جا رہی ہے. ادادارو، اس سے پہلے بھی زینب کوفے آئی تھی، لیکن جب اس سے پہلے کوفے آئی تھی تو بڑے شان و شوکت کے ساتھ آئی تھی. ساتھ میں علی تھے، ساتھ میں حسن تھے، ساتھ میں حسین تھے. لیکن جب سن 61 ہجری میں کوفے آئی نا تو نوعیت کچھ بدلی سی ہے. حسن ساتھ نہیں ہے، علی ساتھ نہیں ہے، لیکن حسین کا کٹا ہوا سر ساتھ میں ہے. عجب نہیں زینب نے نجف کا رخ کیا ہو اور آواز دی ہو بابا علی آؤ زینب کی مظلومیت دیکھ لو. جس شہر میں شہزادی کہی جاتی تھی آج باغی کی بہن کہی جا رہی ہے. ہاں دادا، زینب شام سے نکلی، زینب کوفے سے نکلی. اب یہ شام میں قافلہ وارد ہونے والا ہے. روایت یہ کہتی ہے کہ شہر شام کے باہر یہ قافلہ روک دیا گیا. سیدہ زینب نے کسی سے پوچھا کہ بھائی یہ بتا ہمارا قافلہ یہاں روکا کیوں گیا ہے؟ کسی نے کہا بی بی شہر شام سجایا جا رہا ہے. قیامت ہے. میں نے بڑی آسانی سے پڑھ دیا، آپ نے بڑی آسانی سے سن لیا، لیکن ذرا زینب کے دل سے پوچھئے. جب زینب نے یہ جملہ سنا نا کہ بی بی آپ کو اس شہر میں بھی بے مکنو چادر کے داخل کیا جائے گا، علی کی بیٹی کو جلا لا گیا. علی کی بیٹی نے شمر مرنے سے جوشن کو بلایا، شمر میں نے سنا ہے کہ تو شام میں بھی مکنو چادر داخل کرے گا. بی بی بنت علی ایسا ہی خیال ہے، علی کی بیٹی کو جلا لایا. علی کی بیٹی کہنے لگی شمر اب ایسا ممکن نہ ہو سکے گا. بی بی نے اہل حرم کو اکٹھا کیا، ہاتھ کو بد دعا کے لیے جیسی بلند کیا نا بی بی کی نظر حسین کے کٹے ہوئے سر پہ گئی. کیا دیکھا کہ بھیا میرا زارو قطار رو رہا ہے، سر سے آواز آ رہی ہے بہن ذرا شہر شام بھی گوارا کر لے. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. روایت کہتی ہے شہر شام سجا دیا گیا. جزاکم اللہ، جس چند دقیقے بس پڑھوں گا. روایت کہتی ہے کہ شہر شام سجا دیا گیا، دربار کے سجانے کی باری آئی. چونکہ بلوائیوں کا، یزیدی مسلمانوں کے بقول بلوائیوں کا مجمع ہے جو آنے والا ہے. کسی نے زوجہ یزید ہند سے جا کے کہا کہ بی بی آپ کے شوہر کے باغیوں کے سر آ رہے ہیں. ہند دربار میں جانے والی ہے جو یزید کی بیوی ہے، اس نے حکم دیا کہ ایک نفیس چادر سلائی جائے. نفیس چادر سل دی گئی. کہا کہ ایک دور میں تختہ لگا دینا، چونکہ بلوائی آ رہے ہیں نا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دربار میں بلوا نہ کر دیں. روایت کہتی ہے یزید کی بیوی کا تخت لگا دیا گیا،
یزید کی بیوی نے نفیس چادر زیب تن کی، اب یہ لٹا ہوا قافلہ دربار میں آنے والا ہے۔ دونوں سیدزادیاں سیدہ زینب و سیدہ ام کلثوم جیسے ہی شام کے دربار کے قریب پہنچی نا در دربار پہ، تو بیوی نے ام کلثوم کی طرف اشارہ کیا، بیوی تم نے اس کو پہچانا؟ ام کلثوم کہتی ہے بہن پہچان لیا، یہ وہی ہے نا جو ہمارے گھر پردہ کی تعلیم لینے کے لیے آتی تھی۔ حاضر دار و روایت کہتی ہے کہ زینب ام کلثوم نے ذرا احتیاط کے ساتھ دربار میں داخلہ لیا تاکہ زوجہ یزید پہچان نہ سکے، لیکن جب دونوں شہزادیاں ہند کے قریب جیسے ہی پہنچی نا، ہند نے پلٹ کے پوچھ لیا، اے بیویوں تم کس شہر کی قیدی ہو؟ زینب نے کہا مدینے سے آئے ہیں۔ جیسے ہند نے مدینے کا نام سنا نا زادارو، کہنے لگی کہ اس شہر میں میرا آقا حسین رہتا ہے، کیا تم حسین کو جانتی ہو؟ بی بی کچھ نہ بولی، کہ اس کا ایک بیٹا بھی ہے جو ہم شکل پیغمبر ہے، ہو بہو رسول سا دکھتا ہے، کیا تم نے اس کو دیکھا ہے؟ اب بی بی نے جب اتنا سن لیا نا، تو بی بی کہتی ہے اے زوجہ یزید کیا تو حسین کے بہنوں کو بھی جانتی ہے؟ ہند نے قیامت کا جملہ کہا، ہند کہتی ہے اے قیدیوں شہزادیوں کا نام شرابی کے دربار میں نہ لے۔ وہ شہزادیاں ہیں دربار یزید کے دربار میں، ان کا نام نہ لے۔ جیسے ہی زینب نے جملہ سنا، زینب تڑپ گئی، اے ہند میں زینب، وہ حسین کا سار، وہ علی اکبر کا سار۔ جزاکم اللہ۔ روایت کہتی ہے جیسے ہی ہند نے یہ سنا، سیدزادیاں لوٹی گئیں، نواس رسول کو قتل کر دیا گیا، ہم شکل پیغمبر مارا گیا، اس نے سر سے چادر پھینکی، یزید کے تخت کے قریب گئی، یزید جہاں سے ہم نے پردہ سیکھا انہی کے تم نے پردے کو چھین لیا۔ آزادارو بس چند دقیقے اور تخفیف زحمت، روایت کہتی ہے جزاکم اللہ۔ روایت کہتی ہے کہ ایک وقت وہ بھی آیا، چونکہ یہاں سے روضہ مزار سید انام دکھائی دے رہا ہے، تو دو دقیقے وہ بھی مصیبت سنتے چلیے۔ روایت کہتی ہے وہ وقت بھی آیا کہ ایک بار امام سجاد جب شام کے زندان سے نکلے تو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں تھیں، پیروں میں بیڑیاں تھیں، گلے میں خاردار توغ تھے، لیکن جب اب پلٹے نا یزید کے دربار سے، زینب نے کیا دیکھا کہ ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں ہیں، پیروں میں بیڑیاں نہیں ہیں، گلے میں خاردار توغ نہیں ہیں۔ زینب نے پلٹ کے پوچھا سجاد خیریت تو ہے؟ سجاد کہتے ہیں پھپھی اماں رہائی مل گئی۔ ہاں دادارو، کہتے ہیں وہ سارے مصائب چھوڑ رہا ہوں، رہائی مل گئی۔ اس کے بعد وہاں چند دنوں تک زینب نے اپنے بھیا کا فرش عزا بچھایا۔ اب اس کے بعد اختیار تھا کہ سیدزادیاں مدینے چلی جائیں یا کسی اور شہر چلی جائیں، لیکن زینب نے کہا ابھی ہم نے بھیا کے لاشے کو دیکھا ہے، بھائی کی قبر نہیں دیکھی۔ کربلا کو گئی، کربلا سے اب پلٹ رہی ہیں مدینے کے لیے، مدینے میں داخل ہونے والی ہیں۔ بیمار سجاد نے بشیر کو بلایا، بشیر تیرا باپ شاعر تھا، کیا تو بھی شعر کہتا ہے؟ بشیر کہتا ہے مولا کہہ لیتا ہوں۔ امام نے کہا بشیر جا کے مدینے میں اعلان کر دے، زہرا زادیاں لٹ کے آ گئیں، حسین کا بھرا گھر کنبا تباہ ہو برباد ہو گیا۔ بشیر نے اعلان کیا، بڑے جلدی جلدی مصائبوں کو چھوڑتے ہوئے بشیر نے اعلان کیا۔ کسی نے بشیر سے کہا بشیر وہ جو ضعیفہ دیکھ رہا نا جو آ رہی ہے ایک بچے کی انگلیاں پکڑے ہوئے، بشیر ذرا سنبھل جا، عباس کی ماں آ رہی ہے۔ بشیر سنبھلا، آگے بڑھا، بی بی آپ کو عباس کا پرسا۔ بی بی کہتی ہے میں عباس کا پرسا لینے کے لیے ہی آئی، بتا میرا حسین کہاں ہے؟ بشیر کہتا ہے بی بی عباس کے ساتھ ساتھ حسین بھی مارے گئے۔ بی بی نے پوچھا بشیر یہ بتا کہ پہلے عباس مارا گیا یا حسین؟ بشیر کہتا ہے بی بی پہلے عباس مارا گیا۔
کتنا اعتماد تھا ام البنین کو شجاعت عباس پر کہ بی بی کہتی ہے بتا بشیر میرے عباس نے کتنے دنوں میں جنگ کی. بشیر تڑپ کے کہتا ہے بی بی آپ کے شہزادے کو جنگ کی اجازت نہیں ملی. میرا دل کہتا ہے ام البنین نجف کا رخیہ ہوگا, آواز ہی ہوگی اے نجف کے علی تیرا عباس میرے حسین کے کام نہ آیا. ہاں سادارو عجب نہیں زینب آگے بڑی ہوں, اما ایسا نہ کہو جب تک بھیا زندہ رہا بڑی سکون سے زندگی گزری. ہاں سادارو اب مدینے میں داخل ہو رہے ہیں, لٹا ہوا قافلہ مدینے میں داخل ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا تھا نا حسین جب مدینہ سے چلنے لگے تھے تو کہاں سے آخری رخص ودا لیا تھا؟ ماں کے قبر سے. کہاں سے ودا لیا تھا؟ نانا کے مزار سے. اب حسین نہیں ہے لیکن حسین کی بہن زینب حسین بن کر اپنے نانا کے مزار پہ جا رہی ہے. نانا زینب لٹ کے آ گئی. حسین بھی جب رخصت ہوئے سے بس آخری دقیقے ہیں, حسین جب رخصت ہوئے تھے نا تو وہ بھی اپنے ماں کے لحاظ سے رخصت ہوئے تھے. اب زینب نانا کے مزار سے رخصت ہو کر ماں کے لحاظ پہ آئی. اما تیری بیٹی لٹ کے آ گئی, اما کربلا سے آ گئی. اما جب کوئی سفر پہ جاتا ہے نا تو کچھ نشانیاں لے کے آتا ہے, اما زینب بھی کچھ نشانیاں لے کے آئی ہے. اما کچھ تیرے لیے نشانی, کچھ اپنے لیے نشانی. اما میرے لیے بازو پینیل, اما تیرے لیے بھیا کا جلا خون بھرا گردہ.